الحمد للہ والصلاۃ والسلام علی رسول اللہ. اللہ رب العزت کہاں ہے نہ ہم جان سکتے ہیں نہ آپ جان سکتے ہیں. اللہ بتائے کہ میں کہاں ہوں, رسول بتائیں کہ وہ کہاں ہے, تو ہم کو پتہ چل سکتا ہے. ہمیں جو اللہ رب العزت نے بتلایا تو وہ بتلا رہا ثم مستوی علی العرش, اللہ رب العزت عرش پر مستوی ہے اور وہیں سے ساری کائنات کی خبر رکھتا ہے اور سب کو دیکھتا ہے اور ساری ضرورتیں پوری کرتا ہے, لیکن وہ عرش پر ہے. کیسا ہے یہ سوال نہ کوئی حل کر سکتا ہے اور نہ اس کا جواب کسی کو دینا چاہیے. ہم یہ مانتے ہیں کہ جیسے اس کی ذات بے مثال ہے ایسے ہی اس کی ساری صفات بے مثال ہے. اس کی ذات کیسی ہے؟ جیسے اس کے شان کے لائق ہے, لیس کمثلہ شیء, اس کے مثل کوئی نہیں ہے. تو وہ اپنی شان کے مطابق عرش پر مستوی ہے.